अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, शाहिद आफरीदी, इमरान खान और इमरान रियाज के दरमियान जो तनाज़ा है वो शिद्दत इख्तियार कर चुका है और अब शाहिद आफरीदी साहब बैक फुट पर आ गए हैं। दोस्तों, ये मामला जो है ये अब बड़ा संगीन हो चुका है। इसमें अब जो रिसेंट डेवलपमेंट हुई है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा और इसकी सारी तफसील शेयर करूंगा। आखिर ये मामला शुरू कैसे हुआ और कहां से होता हुआ कहां तक पहुंचा है, एक एक चीज आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये आपका अपना चैनल है, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें। दोस्तों, शाहिद आफरीदी साहब जो है ये कोई पहली बार कंट्रोवर्शियल नहीं हुए, इससे पहले भी ये कंट्रोवर्सीज का शिकार हो चुके हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले शाहिद आफरीदी साहब पर जो है वो तनकीद करते रहते हैं। वैसे तो ये सिलसिला तब शुरू हुआ था जब इमरान खान साहब हुकूमत में थे और इमरान खान साहब की हुकूमत में कोविड भी था, दूसरे इश्यूज भी थे, तो उनकी वजह से महंगाई की एक लहर आई थी पाकिस्तान में। तो शाहिद आफरीदी साहब हर दूसरे दिन इमरान खान साहब की हुकूमत पर तनकीद करते थे महंगाई को लेकर। अच्छा, तो तब ये वाला रिएक्शन नहीं आता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अच्छा, फिर शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आई, महंगाई उससे दुगना हो गई, लेकिन शाहिद आफरीदी साहब तब महंगाई के बारे में नहीं बोले, उल्टा शहबाज शरीफ साहब को बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर करार दे दिया। तब शाहिद आफरीदी साहब पर तनकीद हुई कि इमरान खान साहब के दौर में आप महंगाई पर बात करते थे और शहबाज शरीफ साहब का फ्लॉप तरीन दौर गुजर रहा है और इसमें आप शहबाज शरीफ साहब को बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर करार दे रहे हैं। अच्छा, फिर उसके बाद जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जो भी हुआ, सही था या गलत था ये अलग चीज़ है, लेकिन तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि तब शाहिद आफरीदी साहब कहाँ थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों पर जुल्म हुआ, इमरान खान साहब पर जो जुल्म हुआ और अरशद शरीफ साहब और उसके अलावा इमरान रियाज साहब के साथ जो कुछ हुआ उस पर ये एक लफ्ज़ तक नहीं बोले, लेकिन अवाम ने जो है वो शाहिद आफरीदी साहब को बहुत इज्जत दी है, लेकिन आफरीदी साहब को इज्जत हजम नहीं हुई है। अच्छा, अब जो है अब मामला क्या हुआ है, अब जनाब एक बयान मंसूब किया जा रहा है शाहिद आफरीदी साहब के साथ कि 9 मई के वाक़यात के हवाले से आफरीदी साहब ने कोई बयान दिया और फिर उस पर इमरान रियाज साहब जो है, अच्छा, बयान कुछ ऐसा दिया कि जो 9 मई के किरदार हैं उन्हें निशान इबरत बनाना चाहिए या फांसी पर लटकाना चाहिए। अच्छा, ये बयान तो शाहिद आफरीदी साहब ने दिया, ये ऐसी कोई बात नहीं है, ये बयान मुतादिद लीडरान दे चुके हैं। इवन यही बयान इमरान खान साहब खुद दे चुके हैं। ये 4 दिन पहले की बात है, इमरान खान साहब ने कहा कि मैं जो ISPR की वो थी प्रेस रिलीज या कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें 9 मई के किरदारों के हवाले से बात की गई थी, तो खान साहब ने कहा था कि मैं उसकी तायद करता हूं और 9 मई के किरदारों को जो भी मुलव्विस हैं उनको निशान इबरत बनाना चाहिए। ये खान साहब के अल्फाज से तकरीबन वही अल्फाज शाहिद आफरीदी साहब दोहरा रहे हैं और उसके बाद तनकीद की जद में आ गए हैं और स्पेशली तनकीद की जद में तब आए जब इमरान रियाज खान साहब ने उनका एक क्लिप है, वो ये भी क्लेम किया जा रहा है कि ये वीडियो क्लिप जो है ये इमरान खान साहब की जब गवर्नमेंट थी तब का है, लेकिन इमरान रियाज खान साहब ने अब उसको ट्वीट किया और वो क्लिप ये था, उसमें आफरीदी साहब कह रहे हैं कि NRO के हवाले से बात कर रहे हैं, कुछ और बातें भी की और कह रहे हैं कि NRO देने का इख्तियार जो है वो इदारों के पास होना चाहिए, हुकूमत के पास नहीं होना चाहिए। तो इमरान रियाज साहब जो है उन्होंने ये शायद कहने की कोशिश की कि ये बात कर रहे हैं NRO की, उस NRO की जो अपना इमरान खान साहब से हुकूमत मांग रही थी, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ लोग मांग रहे थे, इमरान खान साहब कहते थे NRO नहीं दूंगा। तो ये बेसिकली इमरान रियाज साहब कह रहे हैं कि जनाब NRO देना इदारों का काम नहीं है। अब वो पता नहीं कौन से इदारे की बात समझ रहे हैं। अच्छा, फिर उस पर शाहिद आफरीदी साहब ने ट्वीट किया, फिर इमरान रियाज खान ने ट्वीट किया, तो मामला आगे बढ़ता गया। अच्छा, मामला बढ़ता बढ़ता जनाब यहाँ तक पहुँचा कि इमरान रियाज खान साहब ने फिर एक बड़ा लंबा चौड़ा ट्वीट किया। उन्होंने कहा कि शाहिद आफरीदी को कौम ने सर आंखों पर बिठाया, मगर उन्होंने मुल्क लूटने वालों से लेकर मैंडेट चोरी करने वालों तक को मुबारकबादें दी और लोगों ने बर्दाश्त किया, मगर जब अपनी मकबूलियत की धुन में मगन शाहिद खान आफरीदी ने पाकिस्तान के सबसे बड़े अवामी लीडर पर खुलकर तनकीद करना शुरू की तो लोगों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। पाकिस्तान में शाहिद आफरीदी की तरह उनसे कमतर और उनसे बेहतर
بہت سے سٹارز موجود ہیں جو آج بھی مختلف انداز میں خود کو عوام سے جوڑے ہوئے ہیں. ان سب کی بھی اپنی اپنی سیاسی سوچ ہے، مگر ان میں سے کسی نے بھی عوام کی دل آزاری نہیں کی. مگر شاہد آفریدی کی نظریں شاید کسی اور ٹارگٹ پر مرکوز ہیں. عہدوں کے حصول کے لیے عزت داؤ پر لگانا ایک ہیرو کو زیب نہیں دیتا. اگر بولنا ہی تھا تو شاہد آفریدی کو ظلم اور جبر کے خلاف بولنا چاہیے تھا، تاکہ جن لوگوں نے اسے پیار دیا ان کی محبتوں کا حق ادا ہوتا. مگر لاڈلے نے ہمیشہ غلط شاٹ کھیل کر خود کو آؤٹ کروانے میں کی روایت جو ہے وہ برقرار رکھی. اچھا، اس پر آفریدی صاحب نے جواب دیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی لائک، ری ٹویٹ، ویوز وغیرہ کے چکر میں سچ اور جھوٹ میں فرق کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. ایک صحافی اور ٹرول میں یہی فرق ہوتا ہے کہ صحافی تحقیق کرتا ہے، بہتان تراشی تو سب سے آسان کام ہے. میں آج بھی اپنی بات پر قائم ہوں کہ عمران بھائی میرے رول ماڈل تھے جنہیں دیکھ کر میں نے کرکٹ شروع کی، ورنہ میں کرکٹر نہ ہوتا. جھوٹ اور پروپیگنڈا کی وجہ سے نہ میرا موقف بدلے گا اور نہ ہی اس سے تحریک انصاف یا عمران خان کی کوئی خدمت ہوگی. اچھا، اس میں دو باتیں ہیں. اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ جناب شاہد آفریدی صاحب جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب کو لائک کرتے ہیں، عمران خان صاحب کو جو ہے وہ لائک نہیں کرتے، یہ چیز ہے. اچھا، تو ظاہر سی بات ہے وہ عوام جو ہے عوام اب کافی سمجھدار ہے. عوام کو پتہ چل جاتا ہے، آپ دو لفظ بولتے ہیں تو عوام کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا جھکاؤ کس طرف ہے. تو شاہد آفریدی صاحب کا جھکاؤ نظر آتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے اور اس میں کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے. کسی کو کوئی اعتراض بھی نہیں ہونا چاہیے، نہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ہونا چاہیے، نہ کسی صحافی کو ہونا چاہیے. وہ اگر شہباز شریف صاحب کو لائک کرتے ہیں، ان کو سپورٹ کرتے ہیں تو وہ ان کی اپنی چوائس ہے. بہت سارے لوگ کرتے ہیں، ضروری تو نہیں ہے کہ ہر بندہ عمران خان صاحب کو ہی پسند کرے. آپ زبردستی پسند کروا بھی نہیں سکتے. لیکن بات یہاں پر یہ ہے، شاہد آفریدی صاحب نو ڈاؤٹ بہت بڑے سٹار ہیں، پاکستان کی بڑی خدمت کی ہے، بڑا نام روشن کیا ہے پاکستان کا شاہد آفریدی صاحب نے. لیکن آپ جب سٹار بنتے ہیں تو آپ سٹار بھی اسی پبلک کے سینٹیمنٹ کی وجہ سے بنتے ہیں. پبلک کے سینٹیمنٹ آپ کے ساتھ جڑتے ہیں، آپ کو لائک کرتے ہیں کسی بھی وجہ سے، چاہے آپ کی پرفارمنس ہو، چاہے پرسنالٹی ہو، چاہے کوئی اور آپ کا رول ہو سوسائٹی میں، جس وجہ سے آپ کو پسند کرتے ہیں اور پھر آپ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں، آپ کے فالوور بن جاتے ہیں اور آپ کو سٹار بنا دیتے ہیں. ورنہ آپ کو بائی برتھ تو سٹار نہیں ہوتے. عمران خان صاحب کو بھی اسی پبلک نے سٹار بنایا، آپ کو بھی اسی پبلک نے سٹار بنایا. تو آپ ان کے سینٹیمنٹس کی وجہ سے اگر سٹار بنے ہیں تو آپ کو چاہیے کہ آپ غیر متنازع رہیں. آپ ایسی بات نہ کریں جس سے عوام کی دل آزاری ہو. ظاہر سی بات ہے ایک کسی شخص کے خلاف آپ بات کریں گے تو اس کے چاہنے والوں کی دل آزاری ہوگی. اب آپ کے خلاف کوئی بات کرے گا آفریدی صاحب تو آپ کے جو فینز ہیں ظاہر سی بات ہے ان کو دکھ ہوگا، ان کی دل آزاری ہوگی، آپ کی سپورٹ میں آئیں گے. آپ کو یاد ہوگا شعیب اختر صاحب کے ساتھ جب وہ ایشو ہوا تھا پی ٹی وی پر تو عوام شعیب اختر صاحب کے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی کیونکہ شعیب اختر صاحب سٹار تھے. وہی شعیب اختر صاحب جب عمران خان صاحب کے بارے میں کوئی بات ہو رہی تھی، عمران خان صاحب کے سپورٹرز کے بارے میں ایک ٹی وی شو میں، تو شعیب اختر صاحب نے صرف مسکرا دیا تھا، اسمائل پاس کی تھی، تو اس پر شعیب اختر صاحب جو ہے وہ تنقید کی زد میں آ گئے تھے. تو عوام کے جذبات اس طرح سے جڑے ہوتے ہیں، وہی آپ کو آسمان پہ بٹھاتے ہیں، آنکھوں کا تارا بناتے ہیں، وہی عوام آپ کو زمین پر پٹخ دیتے ہیں. تو آفریدی صاحب کو اس چیز کا خیال ہونا چاہیے تھا کہ عوام کے جذبات ہوتے ہیں اور یہ عوام آپ کی تعریف کرتے ہیں تو تنقید بھی برداشت کرنا جو ہے وہ آپ کے لیے ضروری ہے. آپ ہمت پیدا کریں. اور دوسری جانب اگر آپ کو پسند ہے نا شہباز شریف صاحب، عمران خان صاحب ناپسند ہے نا، تو ایک سائیڈ لے لیجئے، بولیے کہ مجھے یہ پسند ہے، یہ ناپسند ہے، کھل کے بولیے نا. آپ کہتے ہیں عمران خان صاحب میرے رول ماڈل ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ شہباز شریف صاحب اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، آپ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو کچل دو، ان لوگوں کو کرش کر دو، اور آپ پھر ان کے خلاف ان پر ہونے والے مظالم کے خلاف بولتے نہیں ہیں. آپ انہی صحافیوں کے حق میں نہیں بولتے اور خلاف بولتے ہیں. تو یہ ڈبل سٹینڈرز جو ہیں یہ عوام برداشت نہیں کرتے. آفریدی صاحب آج شہباز شریف صاحب کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو جائیں، وہ بولیں کہ جی میری چوائس شہباز شریف صاحب ہیں، جس کو جو کرنا ہے کر لے، جس کو تنقید کرنی ہے کر لے، یا میری چوائس عمران خان صاحب ہیں، جس کو جو کرنا ہے جو اکھاڑنا ہے اکھاڑ لیں.
تو یقین کیجئے آپ پر کوئی تنقید نہیں ہوگی. لیکن آپ جب درمیان کا راستہ لیں گے نا تو لوگ آپ کو اس راستے سے نکلنے نہیں دیں گے. یہ نہ صرف شاہد افریدی صاحب بلکہ جتنے بھی انفلوئنسرز ہیں سب کے لیے یہ سبق ہے. دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے. آپ بتائیے آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون کہاں اور کتنا ٹھیک ہے. چینل آپ کا اپنا ہے, اسے سبسکرائب کر لیجئے, گھنٹی کے بٹن کو دبا دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے. اللہ حافظ.